نزل في الحلقين على كربك لتكون من المسلمين صلوات في بلد بلد كعب الصلوات جميل شمس وطائف اگر یہ زور سے صلوات ہے تو آئیسا صلوات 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 اکرام حضرین گرام قدر آج کا رسول خدا محبان آلِ باب عزدران سرکار قائل فوائد ہر سال کی طرح سال اس تاریخ مجلس سے خدا فرمائے کا شرف حاصل ہو نام نے وقت میں کوئی گنجائش نہیں کہ میں ایک ریلک میں حصہ ہوں اس کے بعد مجھے تین جگہ حاضر ہوتی ہے اور میں باجو رہتا ہوں اپنے بھائی جبلہ کا بہت اللہ میں اسی صاحب کو زحمت نہیں ہوں گا پہلا جملہ کہہ رہا ہوں پوری کائنات جس کی منتظر ہو اس سے قرآن کہتے ہیں قرآن جس کے ہوتھ ہلنے کا انتظار کرے اس سے میرا مصطفیٰ کہتے ہیں کیا بات ہے کیا بات کرتا لوگ آنے گا ملتا ہوں تو جلے زمانہ کیا جانے میرا سر کائنات کیا ہے فخر موجودات کیا ہے کونین کعبہ کیا ہے زہرہ کا بابا کیا ہے میرے نبی کے نام پہ بولنا ہو میرا نوت ہوں گے شیعہ علی پہ بولتے ہیں سر کائنات کیا ہے فخر موجودات کیا ہے کونین کعبہ کیا ہے زہرہ کا بابا کیا ہے دیکھ رہے اس نے جمال کیا ہے مزمورہ کی کمال کیا ہے واریہ سر سکلان کیا عرب کا سلطان کیا مہی کے جو جمال کیا رہب شریعت کیا ہے دارہ شر کیا ہے شاہد کیا یہ چپ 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 رہے یہ مصطفیٰ علیہ وسلم ہے یہ بول بولے تو کتاب خدا آئے آئے دونوں ہاتھ بند کر کے آئے آئے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ نعرہ تکبیر اللہ نعرہ بسم اللہ بسم اللہ بس وہ حسین شاہ میرا بیٹا طیب شاہ آئے اور کہتے ہیں کہ جس شیعہ علی کے نبی سے برسائے ہوتے ہیں اعلان کر رہا ہوں کھڑے رہا کہ اس تاریخی بارگاہ میں کافر ہے وہ بمرا جو علی کے نبی سے برسائے کافر ہے وہ بمرا جو علی کے نبی سے برسائے اور منافق ہے وہ بمرا جو علی کے نبی سے برسائے آئے ہر بازی تو جو ہے نارا نگر بن گئے نے لوٹے اور نقل کھا کے مولا علی دات بن گئے نے چھوٹے اور 500 کروڑ انہاں دے سر چ کبرنے دا سوٹا اور نجت دے نے کھوٹے او جیو ہائے دل اس ایک صرف اللہ ہے باس اگر آپ حسین شاہ صاحب میرے بھائی چوئی کہر جاؤ تو کیا بکراش ہے آوار چار ہی ہے میری گاڑی گلتی ہوئی چار دفعہ گلتی ہوئی تالا ہونے گئی خراش تک نہیں ہوئی مجھے کسی نے کہا بتا رہا تم سب سے ٹوٹے ہوئے میں نے کہا پڑتا وہ ہے جس کا نام تو پھینکے ساتھ
دوسرا علی کی ولایت پر تشریف لانے کے لیے کافی صاحب پورے پاکستان کا مجمع ماں نے کھولی شاہی ہے باپ نے کھولا شاہی ہے میں اگلا چلا کرنے چلا تو سر فرمائش کی یاد رکھنا ملنگ بھائی کے لیے چلا تو قربان جو لبے علی کے ساتھ ساتھ اگر لبے تو بارش برسے اچھا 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 میں بارش برسے تو فصل خراب ہوتی ہے وقت نہیں ہے Thank you.
ماں کی شرافت بولتے ہیں تھوڑا سا سکرے مصائب اور آپ سے اجازت جی مجھے حکم ہے بھائی اللہ میرے سے سمجھ رہا شاہ فرمائے حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر آج مجھے علی کو صدقہ بتانا ہے علی کا خمس ہے پورے ملک میں گرامت راج سیدری کی یہ جملہ پہچان بن گیا لوگ نقل کر کے پھرتے ہیں لیکن سجدہ اسی کو ہے جس کا ہوتا ہے بچہ جتنا خوبصورت ہو صدقہ اتنا بڑا ہوتا ہے سلامت بچہ جتنا خوبصورت ہو میرا بیٹا سرناز مندر میری بیوی کا بہت خوبصورت کے بچہ جتنا خوبصورت ہو سب کا اتنا بڑا ہوتا ہے مگر قانون قدرت ہے بچہ جس کے گھر میں آئے ہو صدقہ وہی دے یا پھر صدقہ جو ہو بچہ جس کے گھر میں آئے صدقہ وہی دے اگر علی آتے ابو طالب کے گھر میں تو صدقہ ابو طالب دے گا کوئی آئے چھوڑا سمجھ والا اگر علی آتے ابو طالب کے گھر میں تو صدقہ میرا نبی دے گا علی آیا ہے اللہ کے گھر میں جب میرا سب سے پہلا ٹیلی فون میرے بھائی قبلہ کعبہ کا میں سکھایا میں نے شکر گزار میرے علی آئے اللہ کے گھر میں نبی پہنچے پہنچنا ہاتھ اوپر اٹھایا کوئی ابھی نہ رہا مگر بولنا سن کھڑی پہ نظر ایک جملہ کہا میرے پاک اللہ میرے عظیم اللہ میرے علی کا چہرہ کس جیسا ہے آدم جیسا کہا نہیں کسی چہرے پہ لوگ سیلنگ نہ ہو ہاں جو مرتا وہ کھڑے ہو کے بات کرتا ہے پیچھے ہو تو کوئی بات نہیں کرتا مطمئن مجمع سے کھڑا ہو جانا میں اپنے جملوں کا ذمہ دار ہوں پاکستان کے وقت خطری پہ ابھی ترانا صاحب فرما رہے تھے انہوں نے وکیلوں میں گفتگو کی میں بی بی کا وہ وکیل ہوں جسے دنیا کے 110 چینل آن دا ریکارڈ دیکھتے ہیں میں نے سما پر بیٹھ کر رکھا تھا قطب بلال صاحب علی کی بلایت نہ ہو خاموشی نہیں توجہ ہے سونے کے ہر بات کو باتیں یہ مقابلہ نہیں ہو عبادت ہو رہی میرے اللہ میرے علی کا چہرہ کس جیسا ہے آدم جیسا نہیں نو جیسا باجوڑ سے نہیں یحیی جیسا نہیں مروش جیسا نہیں ابراہیم جیسا نہیں اسماعیل جیسا پانی جیسا میرے پاک اللہ جب آدم سے لے کر مجھ محمد تھا علی کا چہرہ کسی جیسا نہیں تو پھر کس جیسا کہا میرے آج پہ آئے تھے میرے رسول مجھے دیکھا تھا نا اندر چکر گئے مجھے دیکھا تھا ہاں مانا دیکھا مدینہ پر والو کہا پھر دیکھ اس کی یاد کیا ہے میرے اللہ ہے اور نہ ضرور جسے سمجھا اس کی یاد کیا ہے میرے اللہ ہے میرا بھائی ناصر عباس کہتا تھا زبان روٹی بولتی ہے جسے اللہ ہے جتنا میں چکا ہوں میرے اللہ کے بھائی جانتے ہیں جتنا میں صبر کروں جب آدم سے لے کر مجھ سے علی کا چہرہ کس جیسا ہے تو پھر کس جیسا ہے کاش کی آنکھیں ہیں مجھے بسم اللہ صاحب آؤ جیو ایک سلام پڑھے آرے محمد ایک میرا اور شہزادہ میرا انتہائی پیارا بیٹا پاکستان کے ممبر کی زینت میرا بیٹا محسن رکن جس سے باپ نظر آتا ہے حلالی بیٹا وہ ہوتا ہے جس سے باپ نظر آئے تبھی تو سفین میں لڑتا پاس تھا اور غریب شجرا کہتا تھا بھاگو علی ہر جگہ پہ فل نہ کھولا جہاں ضرورت باقی بھی آپ کے سامنے بھائی صاحب
میرے علی نے مجھے نئی زندگی دی. یہ زندگی حسین کا قرضہ ہے جسے کرامت والا شہید جب کبھی کرتیاں کھا رہی تھی نا. یہ غازی کلام اس میں میرا ہاتھ میں ایک چمڑا کہنا تھا مولا میں نے تجھ سے شہادت مانگ لی ہے ایکسیڈنٹ کی موت میرا مقدر نہیں. علی نے کہا تو فکر کیوں کرتا ہے میں تیرا مولا ہوں نا تبھی تو میں کہتا ہوں بیٹھا ہے مشکلات کے رستے میں ہار کے وہ بد نصیب تھے علی کو پکار کے. ارے فیدر میں مر ہر کا قتل بھی کوئی قتل تھا پھینکا تو سلفکار کا صدقہ ہوتا سچا ہے نا پھینکا تو سلفکار کا. آپ نے خود سے ایک منٹ پہلے چھوڑوں گا آئی ٹیک رجسٹریشن کی نے ایسا نہیں کیا. عزت آ رہا تھی امام حسین کے ساتھ جا کے عزت آ رہا تھی علی السلام کو میرے نبی نے ہاتھوں پر اٹھا کے کہا میرے پاس کھلا اگر میرا علی اتنا حسین ہے جی تھوڑی سی آواز تھوڑی سی آواز اگر میرا علی اتنا حسین ہے تو پھر اس کا صدقہ کیا ہے. آج 70 برس کا پورا بھی نہ کرے کہ پتر میں کھڑا کر تو پھر میں نے کہا نوکری کیسا دو چار بندوں کو کھڑا ہونا تو کوئی کھڑا ہونا نہیں ہوتا پورا مجموعہ اٹھے تو پھر علی والا میں زبردستی کر بالکل زبردستی کر بالکل منت نہیں کر زمین اجازت دے یہاں سے وہاں کا باقی زمین جو علی کی انگلی نے پڑھ کے پلایا وہ گردش کرے تو اٹھنا نہیں تو نہیں. میرا علی اتنا حسین ہے تو اس کا صدقہ تو آ جائے خالق نے فرمایا اس کا صدقہ سونا نہیں. اب یاد رکھنا صدقے کا ایک اصول ہوتا ہے جس کا صدقہ دیا جائے 7 دفعہ مارا جاتا ہے تو جو ہمارا 7 چکر دیے جاتے ہیں صدقے پر کہاں سب میرے نبی اس کا صدقہ نہ سونا ہے نہ چاندی ہے نہ گوشت ہے نہ تمبا ہے نہ اونٹ ہے سیاست ہے.